الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة آل عمران فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك لهم جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات حاضرین جمع خواتین ملت اللہ کے فضل و کرم سے دو سال کے لاک ڈاؤن کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں نارمل حالات کے تحت عادی حالت کے تحت رمضان المبارک نصیب فرمایا جس پر اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری ہونی چاہیے سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم بعدہ درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء و مرسلین پر خصوصاً آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہم بارک و صلی و سلم علی نبینا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین ومن تبیہم بحسان الی یوم الدین رمضان المبارک کا مہینہ اپنے تمام تر سعادتوں رحمتوں برکتوں اور مغفرتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے فیوض و برکات کے ساتھ ہم پر سایہ فگن ہوا ہے اور بڑی تیزی کے ساتھ یہ مہینہ گزر رہا ہے ہم نے ایک ایک کر کے دوسرے عشرے میں قدم رکھ کر ختم بھی کرنے جا رہے ہیں اور آج مغرب سے تیسرا عشرہ اور آخری عشرہ بھی شروع ہو جائے گا کہنے والے کہتے ہیں کہ رمضان آیا اور بڑی تیزی کے ساتھ گزر گیا یہ تو ہر سال ہوتا ہی ہے اس کا کام ہے آنا اور گزر جانا
لیکن ہم رمضان کی طرف آئے کہ نہیں آئے، ہم رمضان کی طرف تیزی کے ساتھ لپکے نہیں لپکے، یہ اصل پیغام ہے۔ چونکہ رمضان پایا اور اپنے گناہوں کی مغفرت نہیں کروا سکا، بڑا بدنصیب ہے۔ اسی کے مد نظر میں نے آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی چند آیتیں پڑھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ، اللہ کی مغفرت اور اللہ کی جنت کی طرف لپکو، آگے بڑھو، لپکو، لپک کے لے لو، تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے، تم بھی تیزی کے ساتھ آگے بڑھو اور مغفرت کو حاصل کر لو۔ وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ، اپنے پروردگار کی مغفرت کی طرف لپکو، آگے بڑھو، وَجَنَّةٍ، اور اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھو، جنت تمہارے سامنے ہے، موجود ہے، اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرو۔ اور وہ جنت کیسی جنت ہے؟ جنتٍ عرضها السماوات والأرض، جس کی لمبائی چوڑائی آسمان اور زمین کے جیسی ہے، جو ختم نہ ہو۔ آخر میں جانے والے جنتی کو بھی اللہ تبارک تعالی اتنی بڑی زمین عطا فرمائے گا، اتنا کشادہ مکان عطا فرمائے گا کہ اس کا سایہ کبھی ختم نہ ہو۔ گھوڑے کو 40 سال تک دوڑایا جائے، ایک درخت کا سایہ ختم نہیں ہوگا۔ آخری درجے کے جنتی کو اللہ تبارک تعالیٰ اتنی زمین دے گا، اللہ کہے گا کہ ساری دنیا کی زمین اور اس جیسے اس کے 10 گنا زمین میں آخری جنتی کو الاٹ کرتا ہوں۔ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنت عرشہ ومداد کلماتی، یہ جنت ہے جس کی لمبائی اور چوڑائی بہت عظیم ہے، ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، حدیث قدسی، اللہ کے رسول کہتے ہیں اللہ نے فرمایا اعدت لعبادی الصالحین ما لا عین رات ولا اذن سمعت وما خطر ببال البشر، میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی جنت تیار کر رکھی ہے آج تک کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، آج تک کسی کان نے سنا نہیں، اور نہ ہی کسی کے دل پہ خیال تک گزرا ہے۔ امیجن بھی نہیں کر سکتے ہو، تصور بھی نہیں کر سکتے ہو، دنیا کی جتنی عائش و آرام ہو، جتنی عشرتیں ہیں، دنیا کے ناز و نعم میں پلنے والا سب سے بڑا انسان کو بھی اگر بتایا جائے نعمتوں کا تصور کرو، جنت کی نعمت اس کے سامنے ہیچ ہے، جنت کی نعمتوں کے سامنے یہ ساری نعمتیں ہیچ ہے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنت کو حاصل کرنے کی کوشش کرو، اور جو جہنم میں جائیں گے، جہنم میں جو جائیں گے، دنیا کا سب سے ناز و نعمت میں رہنے والا انسان، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں سب سے نعمتوں میں، سب سے عائش و عشرت میں، سب سے زیادہ آرام میں، سب سے زیادہ دنیا کا متوبل انسان، منعم انسان، سب سے بہترین انسان جو دنیا کے جتنے آسائش و آرام دیکھ سکتا ہے دیکھ لیا ہے، اس کو جہنم میں صرف ایک ڈبکی لگائی جائے گی، ایک ڈبکی لگا کے نکالا جائے گا، پوچھا جائے گا تو نے کوئی نعمت دیکھی ہے، کہے گا کہ نہیں، نعمت کس چیز کے نام ہے، میں نے تو کوئی آرام نہیں دیکھا، کوئی عیش و عشرت نہیں دیکھی، کوئی نعم و ناز و نعم نہیں دیکھا، میں نے کوئی آرام نہیں دیکھا، یہ جہنم ہے میرے بھائیو۔ جنت کی یہ نعمتیں جس کے بارے میں آپ اور ہم تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں، اور جہنم کی وہ درگتیں، وہ حالتیں اور وہ وعیدیں، اور وہاں کی اتنی سزائیں ہیں، سنگین اور کٹھنائیاں ہیں کہ آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا ہے۔ دنیا کے ناز و نعم میں رہنے والا انسان بھی جہنم میں ایک ڈبکی لینے کے بعد دنیا کی سارے عیش و عشرت کو فراموش کر دے گا، بھلا دے گا۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ حضرات اس جنت کی طرف آگے بڑھو۔ ارضها السماوات والارض وعدت للمتقین، کس کے لیے اللہ نے تیار کیا ہے؟ وعدت للمتقین، متقی لوگوں کے لیے اللہ نے تیار کیا ہے۔ رمضان کے روزوں کا مقصد ہے لعلکم تتقون، تقوی اور پرہیزگاری اختیار کر لو، متقی بن جاؤ۔ متقی لوگوں کے لیے جنت کو اللہ نے تیار کیا ہے۔ متقی بننا چاہتے ہو، پہلے اللہ کی مغفرت کی طرف لپکو۔ سارعوا الی مغفرۃ ربکم،
اور متقی کون ہے؟ اللہ نے ان کے چند اوصاف بیان فرمائے ہیں، کہا کہ الذین ينفقون فی السراء والضراء، وہ لوگ جو ہر حالت میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، اللہ کے متقی اور پرہیزگار بندے وہ ہیں کہ وہ خوشحالی میں بھی اپنے اپنے حساب سے اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، بدحالی میں تنہالی میں بھی اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے وہ رکتے نہیں ہیں، اپنے حالات کے اعتبار سے کمی بیشی کے ساتھ اللہ کے راستے میں جو کچھ اللہ نے نیا دیا ہے، دولت دیا، علم دیا، ہنر دیا، وقت دیا، طاقت دیا، آل دیا، عہدہ دیا، منصب دیا، اقتدار دیا، اختیار دیا، حکومت دیا، سلطنت دیا، جو کچھ اللہ نے نعمت دی ہے اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں۔ والذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ، غصے کو پی جانے والے، والعافین عن الناس، لوگوں کو ایک لخت معاف کرنے والے، اللہ کی معافی کو چاہتے ہو پہلے لوگوں کو معاف کرنا سیکھو، والعافین عن الناس، متقی کا یہ وصف ہے، اللہ کے راستے میں خرچ بھی کرتے ہیں، لوگوں کو معاف بھی کرتے ہیں، غصے کو پی جاتے ہیں، والعافین عن الناس، واللہ يحب المحسنین، اور اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، یعنی متقی وہ ہوتا ہے مزید احسان وہ کرتا ہے، اور احسان یہ تقوی کا سب سے اونچا معیار ہے، احسان اللہ کے ساتھ بھی ہوتا ہے، اللہ کے بندوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ آپ نے حدیث جبرائیل بارہا سنا ہوگا کہ اللہ کے رسول سے پوچھا گیا احسان کیا ہے، تو آپ نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک ترا، اللہ کی عبادت ایسے کرو کہ اللہ کو تم دیکھ رہے ہو، یہ تو ہو نہیں سکتا ہے، یہ تصور رکھو اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، ہر وقت خلوت میں ہو یا جلوت میں ہو، تنہائی میں ہو، سب کے سامنے ہو، کوئی پہچاننے والا ہو یا نہ ہو، کہیں آپ بند کمرے میں ہو، تاریکی میں ہو، ہر وقت یہ اللہ کا ڈر ہو، اللہ دیکھ رہا ہے، یہی تقوی کا معیار ہے میرے بھائیو، یہی تقوی کا اونچا معیار ہے۔ یاد کرنا چاہتے ہو یوسف علیہ السلام کو یاد کرو، اللہ نے فرمایا احسن القصص ہے، بہترین قصہ ہے، پوچھنے والوں کے لیے عبرتوں کا سامان ہے، کئی دروازے، سات دروازے بند کیا، ماں بیٹے کا رشتہ ہے، مکھی بھی وہاں جا نہیں سکتی ہے، تنہائی میں دونوں کو دیکھ لے کوئی شک نہیں کرے گا، اس کے باوجود بھی کہا کوئی دیکھے نہ دیکھے، کوئی شک کرے نہ کرے، اللہ کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ شک کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ حاضرین ذرا سامنے کی جگہوں کو پر کر لیں، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، پیچھے لوگوں کو جگہ نہیں مل رہی ہے، سامنے دیکھ رہا ہوں کہ بیچ بیچ میں جگہ ہے، تھوڑا قریب قریب بیٹھ جائیں، تھوڑا آگے پیچھے بھی ہو جائیں، بیٹھتے وقت آرام سے ذرا آگے پیچھے ہو کے بیٹھ جائیں، ایک دوسرے کے اوپر نہ بلکہ آگے پیچھے بیٹھے، انشاءاللہ سب بن جائے گی، جزاکم اللہ خیرا۔ تھوڑی تکلیف برداشت کریں، اٹھیں، سامنے آئیں، پیچھے والوں سے گزارش ہے ذرا آگے آ جائیں، کرسی والے اگر برا نہ مانے برائے مہربانی اس طرف اوپر چلے جائیں، پلیز کرسی والوں سے گزارش ہے کہ آپ اوپر چلے جائیں، ادھر جگہ ویسٹ ہو جاتی ہے، ورنہ پلیز گزارش ہے آپ سے، کرسی والوں سے گزارش ہے کہ اوپر جگہ بنا لیں، یا سامنے بھی ایک کرسی کی جگہ خالی ہے، سامنے کرسی کی جگہ خالی ہے، اگر پیچھے کسی کو جگہ نہیں مل رہی ہے سامنے جگہ خالی ہے۔ کرسی والوں سے بارہا گزارش کرتا ہوں کہ برائے مہربانی سامنے جگہ خالی ہے، اٹھ کے آئیں، سامنے بیٹھیں، لوگوں کو جگہ دے دیں، اللہ آپ کو ذائقہ خیر دیں، سامنے جگہ خالی ہے، کرسی جگہ خالی ہے، سامنے آ جائیں، شکراً، جزاکم اللہ خیرا۔ حضرین گرامی، تو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، متقی لوگوں کا یہ سب سے اونچا وصف ہوتا ہے، واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، اور احسان کا یہی معیار ہے، کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ دیکھ رہا ہے۔ یاد کرو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کے وقت میں گشت کر رہے تھے، ایک گھر سے آواز آ رہی تھی، میری ماں اور بہنوں سے یہ گزارش ہے کہ آپ سنیں، میری ماں اور بہنوں سے گزارش ہے کہ سنیں، ماں بیٹی کو کہہ رہی تھی دودھ میں پانی ملا دے، دودھ میں پانی ملا دے، تو بیٹی نے کہا کہ نہیں، امیر المومنین کا حکم ہے دودھ میں پانی نہیں ملانا ہے، لوگوں کو دھوکہ نہیں دینا ہے۔
تو ماں نے کہا تیرے امیر المومنین رات میں سوتے ہوں گے ان کو تھوڑی پتا ہے. بیٹی نے پلٹا کے جواب میں کہا کہ امی جان اگر امیر المومنین نہیں دیکھ رہے ہیں اللہ تو دیکھ رہا ہے نا. کہا کہ ہی تقویٰ ہے. حضرت عمر نے دل میں سوچا اگر میرے گھر کی کوئی بہو بنے گی یہی لڑکی بننا ہے. انہوں نے یہ نہیں دیکھا مالدار ہے دولت مند ہے حسن و جمال ہے کچھ نہیں صرف تقویٰ دیکھا ہے. واللہ یحب المحسنین احسان کرنے والوں کو اللہ پسند کرتا ہے. تم بھی احسان کرنے والوں کو پسند کرو. اللہ کے بندو تم بھی ایسے احسان کے معیار کو یاد رکھو دنیا خوشحال ہو جائے گی اور دنیا بھی زندگی سنور جائے گی. اور اگر تم دنیا کی چمک دمک کے پیچھے جاؤ گے ہزارہ دولت کے باوجود خوب خوبصورتی کے باوجود ہزارہ علم کے باوجود دیکھو زندگی اجیرن ہو جائے گی سکون میسر نہیں ہوگا. واللہ یحب المحسنین احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. حاضرین میں آپ کے ایک مثال کے ذریعے سے بتا دیتا ہوں یہ جو اوصاف ہے کیسے عمل کرنا ہے. ایک تابعی اور قرون اولا کے ایک لونڈی کے پاس کتنا علم ہوتا تھا. دیکھو قرون اولا میں ایک لونڈی کے پاس کتنا علم ہوتا تھا. ایک تابعی وضو بنا رہے تھے ان کے ایک لونڈی سرائی سے کوزہ ہے نا سرائی جو مٹی کی بنی ہوئی ہوتی تھی اس سے پانی ڈال رہی تھی. اتنے میں ہاتھ سے وہ چھوٹی اور چھوٹنے کے بعد گر گئی ٹوٹ گئی. ان کو غصہ آیا اور انہوں نے ایک تھپڑ لگا دیا. تو فوراً دیکھو ایک لونڈی کے پاس کتنا حاضر جوابی دیکھو اور قرآن سے کیسے استدلال دیکھو. فوراً انہوں نے کہا کہ دیکھو الکاذبین الغیظ یعنی متقی کون ہیں. وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم یہی آیت پڑھ کے سنائیں. وسارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ ارضھا السماوات والارض اعدت للمتقین الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاذبین الغیظ. کہا کہ غصے کو پی جانے والے متقی ہوتے ہیں. فوراً تابعین نے سر جھکایا کہا میں نے غصے کو پی گیا میں غصے کو پی گیا. والکاذبین الغیظ پھر دوسرا جملہ پڑھا اس لونڈی نے والعافین عن الناس آپ غصے کو پی تو گئے ہیں کیا مجھے معاف کیے ہیں. والعافین عن الناس لوگوں کو معاف کرنے والے بھی ہوتے ہیں کیا آپ نے مجھے معاف کیا ہے. آج ہمارا حال یہ ہے معمولی معمولی چیزوں کو لے کر سینے میں کینہ کپٹ حسد بغض نفرت عداوت ایسی بھری ہوئی ہیں. اللہ کی حفظ امان اللہ حفاظت فرمائے. یاد رکھو کہا کہ والعافین عن الناس لوگوں کو معاف کرنے والے. تابعی نے کہا کہ میں نے تم کو معاف بھی کر دیا چلو میں راضی بھی ہو گیا معاف بھی کر دیا غصے کو ختم بھی کر لیا. اس کے بعد اس لونڈی نے آخری ٹکڑا پڑھا واللہ یحب المحسنین اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. اب کوئی چارہ نہیں کیا احسان کرے چلو میں نے تیرے اوپر احسان کیا تجھے آزاد کر دیا. اللہ اکبر ہاں دیکھو کیسے استدلال دیکھو اور قرآن آیتوں کا فائدہ دیکھو بر وقت جواب دیکھو. ایک لونڈی کے پاس یہ علم تھا ہمیں تو قرآن کا ترجمہ ہی پتا نہیں ہے استدلال کہاں سے کرے ہیں. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر ہم خار ہوئے ہیں تاریخ کے قرآن ہو کر کہاں ہم قرآن سمجھتے ہیں. بولو قرآن رمضان نزول قرآن کا مہینہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں دیکھو آخری عشرے میں قرآن کی تلاوت زیادہ سے زیادہ کرتے تھے. اور اس کے حوالے سے میں آپ کے سامنے بتانا چاہوں گا کہ آخری عشرہ شروع ہوا چاہتا ہے بلکہ آج مغرب سے شروع ہو جائے گا. آخری عشرے کے خاص اعمال لپکو آگے بڑھو اللہ کی مغفرت حصول جنت حصول رحمت حصول مغفرت خود معاف کرو اللہ کی معافی کے حقدار بن جاؤ اور احسان کرو اللہ کے راستے میں خرچ کرو. نبی کے بارے میں کیا آتا ہے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں صحیح بخاری کی حدیث ہے اذا دخل العشر جب آخری عشرہ داخل ہوتا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شد مئزرہ کمر کس لیتے کمر کس لیتے. اہل علم نے اس کے دو معنی بیان کیے ہیں ایک تیار ہو جانا سارے کام مصروفیات کو چھوڑ چھاڑ کے آپ اعتکاف میں بیٹھ جاتے تیار ہو جاتے کمر کس لیتے. اور کمر کسنے کا لنگوٹ کسنا بھی کہا جاتا ہے. ایک مطلب یہ ہے کہ لنگوٹ کھولتے نہیں تھے یعنی
یہودیوں سے ملتے نہیں تھے، ہاں تو گویا کہ یہ پوری طرح سے اللہ کے لیے وقف ہو جایا کرتے تھے، کمر کس لیتے، تیار ہو جاتے جب آخری عشرہ داخل ہوتا۔ یہ نبی کی سنت ہے، ہمیں بھی تیار ہونا ہے، دوسرے مصروفیات کم کر کے آخری عشرے سے فائدہ اٹھاؤ، چند ایام جو بچے کچے ہیں اس سے فائدہ اٹھا لو۔ سارعوا الی مغفرۃ من ربکم، لپکو آگے بڑھو، فائدہ اٹھا لو۔ اور اس کے لیے کا شد من ذرا، کمر کس لیتے تھے، لنگوٹ کس لیتے تھے، تیار ہو جاتے تھے۔ یعنی اب کیا تیاری؟ اہل علم نے ایک اور اس کا معنی بیان کیا۔ آپ نے دیکھا کہ اکھاڑے میں جب پہلوان لڑنے جاتا ہے تو لنگوٹ کستا ہے، ہے نا؟ اکھاڑا دیکھے نا، کشتی کا اکھاڑا جو ہوتا ہے، پہلوان جب جاتا ہے لنگوٹ کس لیتا ہے۔ اب لنگوٹ کسنے کے بعد، اور ماں اور بہنوں سے بھی گزارش معذرت کے ساتھ، جب کسی سے لڑنے کی باری آتی ہے تو اچھی طرح سے دوپٹہ کس کے باندھ لیتے ہیں، چل اب دیکھتے ہیں، اب یہی لنگوٹ کسو۔ میں آپ کو پیغام دیتا ہوں، اہل علم نے استدلال کیا ہے، کیا لنگوٹ کس لو؟ شیطان کے خلاف، شیطان کے خلاف تم پہلوان بن جاؤ، شیطان کے خلاف لنگوٹ کس لو، پہلوان بن جاؤ، اکھاڑے میں اتر جاؤ، شیطان کے خلاف فائٹ کرو، مقابلہ کرو، کشتی لڑو، مرد ہو خواتین ہو، جب ہو تیار ہو جاؤ، اب شیطان کے کام نہیں کرنا ہے، لنگوٹ کس لیا کرو۔ وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ، آخری عشرہ داخل ہوتا، نبی تیار ہو جاتے، لنگوٹ کس لیتے، گھر والوں کو جگاتے۔ وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ، گھر والوں کو جگاتے۔ تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ گھر والوں کو جگانا چاہیے۔ اہل علم نے اس سے دو طرح کی استدلال کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی پوری رات نہیں جاگتے، جگاتے کا مطلب یہ ہوتا سوئے ہوئے ہیں پھر جگاتے ہیں نا، یہ بھی اس کا مطلب ہوتا، سوئے ہوئے ہیں تھوڑی دیر سو جاتے پھر اس کے بعد جاگ کے عبادت کرتے، اہل علم نے یہ بھی مفہوم لیا ہے۔ اور بعض اہل علم نے یہ بھی کہا ایقظ الاہلہ، ایقظ الاہلہ کے معنی مطلب یہ بھی ہے کہ ساری رات بھی جاگتے تھے، تو دونوں مفہوم لیا جا سکتا ہے۔ آدمی اپنے نشاط اور پھرتی کے اعتبار سے دیکھیں کہ ہاں وہ آخری رات میں پھرتی اور نشاط کے ساتھ عبادت کر سکتا ہے تو شروع رات میں بھی جاگ کے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور اگر نہیں کر سکتا تو شروع رات میں تھوڑا آرام کر لیا کریں۔ وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ، گھر والوں کو جگاتے، وَأَحْيَا لَيْلًا، اور اپنی رات کو وہ زندہ کرتے، رات کو یہ زندہ کرتے، اہل علم نے لکھا ہے، یعنی رات کو جاگے رہتے تھے، رات میں سوتے نہیں تھے۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ آخری عشرہ داخل ہوتے پہلے ان تین باتوں کا ارادہ کر لیں۔ اس کے بعد آخری عشرے میں جن اعمال کو انجام دینا ہے، سب سے پہلی بات ہمارے دماغ میں یہ بات آتی ہے کہ اعتکاف کرنا ہے، قیام اللیل کرنا ہے، لیلۃ القدر کو تلاش کرنا ہے۔ دیکھو شیطان کا ایک ہتھکنڈا کیا جانتے ہیں، شیطان اگر شرک میں مبتلا نہیں کروا سکتا تو بدعت کرواتا، بدعت میں بھی نہیں، شرک بدعت کچھ نہیں کرتا ہے تو فرائض سے دور کرتا ہے، فرائض کو دور کرتا، ابھی وہ بھی نہیں کر پا رہا، سنت کے راستے سے فرائض سے دور کرتا ہے، وہ بھی نہیں کر پایا تو کیا کرتا معلوم ہے، سنت پر عمل کرواتا ہے حرام کے ذریعے سے، سنت پہ عمل کرواتا ہے حرام کے ذریعے سے، تاکہ وہ سنت میں دو ثواب ملا، حرام کیا اس میں 10 گناہ مل گیا، ہاں تو 8 گناہ اس کے اوپر بیلنس ہی رہ گیا۔ میرے محترم دوستو، بزرگ بھائیو، ہم کیا کرتے ہیں، پوچھتے ہیں تراویح کتنے بجے ہیں، عشاء کتنے بجے، نہیں پوچھتے ہیں، عشاء فرض ہے، آخری عشرہ داخل ہو، مغرب سے شروع ہوتا ہے، مغرب کی فرض نماز کی پابندی کیجئے، آپ مغرب کے فرض نماز کی پابندی کیجئے، پھر عشاء کے فرض نماز کی پابندی کیجئے، فجر کی فرض نماز کی پابندی کیجئے۔ نبی نے فرمایا جو انسان جماعت کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھ لیا، پھر جماعت کے ساتھ وہ فجر کی نماز پڑھ لیا، گویا کہ ساری رات جاگنے کے برابر اس کو ثواب مل گیا، ساری رات سویا ہے پھر بھی جاگنے کے برابر قیام اللیل کا ثواب اس کو مل جائے گا۔ جو عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھا، آدھی رات جاگ کا ثواب مل گیا، جو فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھا، باقی آدھی رات دونوں جماعت کے ساتھ پڑھا، پوری رات قیام کا ثواب اس کو مل گیا۔ اور جو انسان عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ نہیں پڑھا، آیا تو ہے 1 بجے 1:30 بجے 2 بجے، ساری رات قیام اللیل کیا، تراویح کا اہتمام کیا، ذکر اذکار کیا، تلاوت کیا، عشاء وہ نہیں پڑھا جماعت کے ساتھ، آدھی رات کے قیام کا ثواب گیا اس سے،
फिर उसके बाद हम क्या करते हैं, सारा रात सारी रात जाग लिए, जाग लेने के बाद सहरी कर लिए, अच्छी तरह से खा लिए, आधा घंटा है जरा घर जाके आ जाता हूँ, नींद आ गए, सो गए, फजर की नमाज भी छोड़ दी। हाँ, फजर की नमाज भी छोड़ दिए। याद रखो मेरे भाइयों, सब गया, बर्बाद हो गया। इसलिए मेरे भाइयों याद रखना, रात ऐसे नहीं जागा जाता है, रातों को जिंदा ऐसा नहीं किया जाता है। और मुसलमान नौजवानों से गुजारिश है कि रातों में वो तो क्या करते, एक रात जागते हैं कुछ लोग, जबकि नबी ने फरमाया कि लैलतुल कदर को आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो। सिर्फ 27 रात को ही नहीं है, बल्कि ये किस को भी हो सकता है, 23 को भी हो सकता है, 25 को भी हो सकता है, 27 को भी हो सकता है, 29 को भी हो सकता है। यानी ताक रातों में शबे कदर को ढूंढो। और नबी का तरीका था कि 10 रात भी जागो, 10 रात जागो, रात को जिंदा रखो, और ताक रातों में तुम क्या करो, शबे कदर को ढूंढो। ये तो एक रात करते, वो भी कैसे करते मालूम है, एक रात व्हीलिंग करके रातों में देखो, सड़कों में नौजवान चाय नोशी गपशप हाँक रहे, सिगरेट के धुएं निकल रहे हैं, ऐसा लगता है कि कहीं आग लग गई है, और उसके बाद व्हीलिंग करना पता नहीं। याद रखो ये खुराफात है, तुम्हारी वजह से इस्लाम का गलत मैसेज जाएगा, गलत पैगाम जाएगा। और आज इस्लाम मुसलमानों से जितना बदनाम है, गैरों से नहीं है, मुझे माजरत के साथ कहने दीजिए, आज इस्लाम मुसलमानों से जितना बदनाम है, गैरों से नहीं है। दिल के पपोले जल उठे सीने की दाग से, दिल के पपोले जल उठे सीने की दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। हाजिरीन याद रखना कि ये कश्ती को आग उसी वक्त लगी है, कश्ती को आग उसी वक्त लगी है। इसीलिए हमें चाहिए कि अल्लाह के रास्ते में आगे बढ़ें, लपके लपक के आगे बढ़ें और मगफिरत को हासिल कर लें। आखिरी अशरे में जो काम हमें और आपको करना है, एतिकाफ किया करें, एतिकाफ में बैठें, एतिकाफ का एहतमाम किया करें। और एतिकाफ एक सुन्नत है, सुन्नत काम करने आकर हरामकारी का एतिकाफ अल्लाह के वास्ते ना करें, क्योंकि मैंने बताया कि शैतान का हथकंडा ऐसा होता है, हम आए एतिकाफ में बैठ के गीबत चुगलखोरी किसी और की बातें यहां वहां की बातें बेकार की दुनियादारी कर रहे हैं और टाइम पास कर रहे हैं, बेकार है बेकार है। घर में बैठे रहते तो उससे ज्यादा फायदा होता, सवाब के बजाय उल्टा गुना मिल सकता है। हाजरीन आखिरी अशरे में जहां हमें शबे कदर को तलाश करते हुए अल्लाह ताला से मगफरत हासिल करना है, साथ ही साथ अल्लाह के रास्ते में सदका तो खैरात भी करना है। अल्लज़ीना युनफिकूना फिस्सर्रा वद्दर्रा, और उसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदकतुल फितर रखा है, सदकतुल फितर एक रखा है, सदकाए फितर के हर मर्द औरत, लोग कहते हैं जो जकात के काबिल है वही देना है, गलत बात है, नबी ने फर्ज करार दिया है। सदकतुल फितर फरद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल ने फर्ज करार दिया, फर्ज है ये किस पर, हर हर आदमी पर, यानी ईदगाह जाने से पहले भी जो पैदा हुआ उस पर भी जरूरी है, उस पर भी जरूरी है, चाहे वो मालदार हो, गरीब हो, फकीर हो, मिस्कीन हो, छोटा हो, बड़ा हो, मर्द हो, औरत हो, हर एक को एक सर की तरफ से 3 kg खुराक देना है। जिस मेयार का आप खाते हो साल भर, 3 kg देना है, एक सर के बदले में 3 kg, 2.5 kg मशहूर है। ज्यादा सही बात यह है कि सा अब मापेंगे तो अलग अलग हजम के तेवार से खजूर मापोगे तो कम होगा, इसी तरह से गेहूं हो तो और कम हो, चावल हो तो ज्यादा हो जाए, क्योंकि उसके जैसे पहले नबी के जमाने में तोला नहीं जाता था बल्कि नापा जाता था। आज तो तोल के हिसाब से 3 kg देना ये बेहतर है, अफजल है, आमतौर से चावल खाते हैं। हर एक को देना चाहिए, किसको देना है, गरीब और मिस्कीन का हक है। तो अमतल मसाकीन, मिस्कीन को ईदगाह जाने से पहले पहुंचा देना है, पहुंचा देना है। अब देखिए गरीब मिस्कीन का हक तो हम ले रहे हैं, हक लेके जमा कर करके रखना नहीं है, क्योंकि देने वाले देने के बाद वो जिम्मेदारी से आजाद हो गए। अब गरीबों तक पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी है, ये नहीं कि गरीब आएगा तब देंगे, अल्लाह के पास आपको जवाब देना पड़ेगा। लेने से पहले सदकतुल फितर हो, जकात हो, सदकात हो, लेने से पहले 10 बार सोचे, अल्लाह के पास कहीं जवाब देना ना पड़े, देने वाले देकर जिम्मेदारी से बरी हो गए। अब आप जमा कर करके रख रहे हैं, एक गरीब रमजान में वो तरस रहा
کہاں ہیں، آپ کے قرب و جوار میں آپ نے اس کو دیا نہیں ڈھونڈ کے، اللہ کے پاس جواب دینا پڑے گا، کیونکہ زکات دینے والے کیا کہا، غریب کو ڈھونڈ کے آپ کو دینا ہے، دینا کی نہیں دینا ہے، غریب تک پہنچانا ہے، اس کو مالک بنانا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اگر آپ فطرہ اور زکات دینا چاہتے ہو، باقاعدہ غریب تک پہنچانا ہے، اور عید سے پہلے ہی، عید کے بعد، عیدگاہ جانے کے بعد اگر دیں گے تو یہ فطرے میں شمار نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے آخری عشرے میں ہمیں جن کاموں کو کرنا ہے ان میں سے ایک کام یہ بھی ہے، قرآن کے ساتھ ہمارا گہرا تعلق ہونا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آخری سال جس سال آپ کے انتقال ہوا، آپ نے 10 دن کے بجائے 20 دن کا اعتکاف کیا، اور ہر سال رمضان میں ایک قرآن کا دورہ کرتے تھے، فرشتے آتے تھے، قرآن کو فرشتے سناتے تھے، آپ فرشتے کو سناتے تھے جبرائیل کو، جیسے معلوم ہوتا کہ قرآن کے ساتھ خاص دورہ ہونا چاہیے۔ آخری سال آپ نے قرآن کا 2 دورہ کیا، آخری عشرے میں بھی آپ نے کیا ہے، اسے معلوم ہوتا کہ ہمیں قرآن کے ساتھ گہرا لگاؤ لگانا ہے۔ قرآن پڑھیں، سمجھیں، تلاوت کریں، اور ساتھ ہی ساتھ قرآن کا حق ادا کریں۔ حاضرین گرامی، خلاصہ کلام یہ ہیں کہ ہمیں چاہیے آخر عشرے میں مغفرت کی طرف آگے بڑھیں، کیونکہ یہ عشرہ گزر رہا ہے، بڑی تیزی کے ساتھ رمضان گزر جائے گا، بچا کچا جو ایام ہے غنیمت جانے، غنیمت جان کر آپ سب سے پہلے مغفرت حاصل کریں، معافی اللہ سے مانگیں، معاف کرنا سیکھیں، اللہ کے راستے میں خرچ کریں۔ آخری عشرے کے جو اعمال ہیں، ان اعمال کا خیال، سب سے پہلے فرائض کا اہتمام، پھر نوافل کا اہتمام، قرآن کی تلاوت، ذکر و اذکار، اعتکاف، قیام اللیل کا اہتمام، پھر ساتھ ہی ساتھ شب قدر کو تلاش کرنا چاہیے، اعتکاف کرنا چاہیے، اللہ کے راستے میں صدقہ تو خیرات کرنا چاہیے، اور عید کے لیے کما حقہ ہو تیاری ہو، عید کے دن غلط کام نہ ہو، عید کی خوشی میں آپ سے باہر ہو کر بے حیائی اوریانی کا ارتکاب نہ ہو، عید کو ایک مثالی عید بنانا چاہیے۔ نبی نے فرمایا ہر قوم کی عید ہوتی ہے، یہ ہماری عید دیکھو، ہماری عید سے کسی کو تکلیف نہیں، ہماری عیدوں میں فضول خرچی نہیں، ہماری عیدوں میں کسی اور مذہب کو تکلیف نہیں دیا جاتا ہے، کسی اور مذہب کے گھروں کو اجارا نہیں جاتا ہے، عید کے موقع پہ کسی کے گھروں کو پتھر بازی نہیں کی جاتی ہے، ہماری عید میں بھائی چارگی کا پیغام دیا جاتا ہے، امن و آشتی اور سکون کا پیغام دیا جاتا ہے، ہمارے عید کا انتظار غیر بھی کرتے ہیں، ان کو بھی فائدہ ہوتا ہے، کپڑے کی خریداری کے سلسلے میں ہو، سامان کے خریداری کے سلسلے میں ہو، کھانے پینے کے سلسلے میں ہو، دیگر اشیاء کے سلسلے میں ہو، یہاں تک کہ دعوت کے انتظار میں بھی رہتے ہیں۔ حاضرین یاد رکھنا، ایسے عید بنانا ہے، یہ اسلام کی عید ہے، اس عید کے موقع پر ہمیں مثالی عید پیش کرنا ہے، اور یہ رمضان ہدایت کا مہینہ ہے، ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان، اس کو ہدایت کا ذریعہ بنائیں، ہدایت کا ذریعہ بنائیں۔ کتنے غیر مسلم جو کعبے میں قرآن مجید کی تلاوت کے ساتھ اسکرین پہ اس کا ترجمہ آتا ہے، کتنے غیر مسلم تلاوت اور ترجمہ دیکھ کر مسلمان ہو گئے۔ ہاں، ہم نے کبھی مسلمانوں غیر مسلم کے بارے میں سوچا ہے؟ غیر مسلم جو ہیں ان تک پہنچے، ان کو پیغام دے، امن و آشتی آج بہت ضروری میرے بھائیوں، کہ اس رمضان کو ہدایت کا ذریعہ اپنے لیے، غیروں کے لیے بنائیں۔ آخری گزارش یہ ہے کہ زکات اور صدقات کے تعلق سے، زکات یہ اللہ کا بھی حق ہے، اللہ کے بندوں کا بھی حق ہے، اور زکات کے سلسلے میں ایک طریقہ آپ سے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ ہر خاندان والے اپنے خاندان کے جو مالدار ہیں، اپنی زکات صدقات ایک جگہ جمع کرے، اپنے خاندان کے جو غریب مجبور پریشان حال ہے ان کو اچھی طرح سے دیا کریں۔ اور میری یہ سوچ ہے یا ارمان ہے کہ زکات کے پیسے آپ کے پاس 5 لاکھ 10 لاکھ جمع ہوا ہے، کسی کو 2000 3000 5000 دینے کے بجائے آپ اس سال سوچو ہمارے پاس 5 لاکھ جمع ہوا ہے، 5 بڑے بڑے غریب جو بہت ہی غریب ہیں ان کو 1 1 لاکھ روپیہ دے دیا کرو، اور کہو کہ آئندہ سال سے تم زکات لینا نہیں، ہاں تم خود کفیل بن جاؤ، خود کفیل بن جاؤ، اسے 1 لاکھ سے 2 لاکھ سے تم آئندہ جو ایسے بزنس کرو، کاروبار کرو، کسی سورس بنا لو، ایسا کچھ کیا کیجئے۔ اور نہ ہر آدمی 2000 5000 دے رہا ہے، لے رہا ہے، جا رہا ہے، وہی حالت ہے، وہی پریشانی ہے، اس کا آپ خیال کیجئے۔ اور آپ کے خاندان میں غریب محتاج کون ہے مجھے پتا نہیں ہے، میرے خاندان میں کون ہے آپ کو پتا نہیں ہے، ہر آدمی اپنے خاندان اور اپنے علاقے کے بارے میں اللہ ان کو پوچھے گا، اس لیے اس پر عمل کیا کیجیے، بڑا فائدہ ہوگا انشاءاللہ المستعان۔ دعا رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو کہ اس نی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین،
سارے مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرمانا، الہ العالمین جب تک دنیا میں رکھنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا، خاتمہ بالخیر فرمانا، اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں میں سے جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں سے نجات دینا، اللہ جو بے گھر ہیں جن کے گھروں کو جاڑا جا رہا ان کو تو گھر والے بنا دے، اللہ تو ظالموں سے کافی ہو جانا، اللہ تو ظالموں کو نمٹ لینا، اللہ تو ہمارے ملک میں وطن میں سکون اور امان پیدا کرنا، شریروں کے شر سے فتنوں کے فتنے سے اور فسادیوں کے فساد سے محفوظ رکھنا، اللہ ہم گنہگار ہیں پاپی تاپی ہیں لیکن اللہ ہم تیرے ہی بندے ہیں تیرے دربار میں حاضر، اللہ تعالیٰ تجھ سے یہ دعا کرتی ہیں، اللہ تو پہلے ہمارے خطاؤں کو غلطیوں کو معاف فرما، ہماری مغفرت فرما، اللہ تعالیٰ تو ہمارے گناہوں کو معاف کر کے ہماری دعاؤں کو سن لے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، اللہ تعالیٰ تو ہمارے عبادتوں کو قبول فرما لے، ہمارے روزے کو صیام کو قیام کو صدقات و خیرات کو زکات کو ذکر و اذکار کو اور دعاؤں کو اللہ تعالیٰ تو قبول فرما لے، اللہ جو بے اولاد ان کے اولاد کو دولت سے مالا مال فرما دے، صاحب اولاد کے اولاد کو نیک اور صالح بنا دے، جو مریض اور بیمار ہیں کتنے لوگ زیر علاج بھی ہوں گے اللہ ان کے علاج کو کامیاب کر دے، سارے مسلمانوں کے مریضوں کو شفائے کلی عطا فرما دے، ان کے مسائل میں آسانی فرما، ان کو صبر دے اجر دے، اللہ جو ہمارے رشتہ دار وفات پا چکے ہیں اللہ تو ان کی بال بال مغفرت فرمانا، پسماندگان کو صبر دے اجر دے، نعم البدل عطا فرما دے، الہ العالمین جو لوگ بے روزگار ان کو روزگاری نصیب فرما دے، برسر روزگار لوگوں کی روزگاری میں برکت عطا فرما دے، الہ العالمین جو لوگ یہاں موجود ہیں مرد و خواتین سب کے دلوں کی جائز مرادوں کو تمناؤں کو پورا فرما دے، الہ العالمین تو ہمیں اطمینان و سکون کی عید نصیب فرما دے، ہر طرح کے شر اور فتنے سے ہمیں محفوظ رکھ، الہ العالمین جو کچھ مانگنے سے رہ گیا اپنی شان سے نواز دے اور جنت الفردوس کے اعلی لیگ میں جگہ عنایت فرما دے، آخرت کے مراحل کو آسان فرما دے، قبر کے سوالات میں ثابت قدمی عطا فرما دے، نبی کی شفاعت و رفاقت نصیب فرما دے، آمین و آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم سلیم و تسلیما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد، عباد الله رحمكم الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعظم. قوم للصلاة عباد الله، أقيموا الصلاة.